أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأنتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما صدق الله العظيم. है नजर में जमाल हबीबे खुदा है नजर में जमाल हबीबे खुदा जिनकी तस्वीर सीने में मौजूद है जिसने लाकर कलाम इलाही दिया जिसने लाकर कलाम इलाही दिया वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है नजर में तस्वीर सीने में मौजूद है फूल खिलते हैं पढ़ पढ़ के सल्ले अला फूल खिलते हैं पढ़ पढ़ के सल्ले अला झूम कर कह ये बादे सबा झूम कर कह रही है ये बादे
سبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے, ہے نظر میں جمال حبیب خدا, جن کی تصویر سینے میں موجود ہے. چھوڑنا تیرا تیمہ گوارا نہیں, چھوڑنا تیرا تیمہ گوارا نہیں, ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں, ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں, ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں, ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں, جیسا منظر مدینے میں موجود ہے, ہے نظر میں جمال حبیب خدا, جن کی تصویر سینے میں موجود ہے. ہم چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں, چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں, یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ اور جنت مدینے میں موجود ہے, ہے نظر میں جمال حبیب خدا, جن کی تصویر سینے میں موجود ہے. الحمد لله رب العالمين, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اے الہ العالمین, اے رب ذو الجلال, اے اللہ تمام ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہمارے لغزشوں اور کوتاہیوں کو اے اللہ درگزر فرما. اے الہ العالمین, گناہ کرتے کرتے گناہوں کے سمندر میں ڈوب چکے ہیں, اے اللہ ہم پر اپنی رحمت کی رسی ڈال کر کھینچ لے.
اے اللہ ہم تیرے معصوم بندے ہیں، گناہگار بندے ہیں، اے اللہ اگر تو معاف نہیں کرے گا تو ہم کہاں جائیں گے، کس سے مانگیں گے؟ اے اللہ تیرا ہی دربار ہے، اے اللہ تو ہی ہے جس سے ہم اے اللہ معافی طلب کر سکتے ہیں، معافی مانگ سکتے ہیں۔ اے اللہ تو معاف کرنے والوں کو بہت پسند فرماتا ہے، اے اللہ ہمیں معاف فرما۔ اے اللہ اس مبارک مہینے کو ہم سے ضائع ہونے نہ دے، اے اللہ اس مبارک مہینے کی تمام عبادتوں کو، تمام اے اللہ اذکار کو اے اللہ پابندی کے ساتھ ہمیں اے اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پورے رمضان المبارک کی اے اللہ تراویح کو ہمیں اے اللہ اس پیاری سنت کو پابندی کے ساتھ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں اے اللہ تیرا شکر بجا لانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تیری تعریف بیان کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ تیری ناشکری سے پوری پوری حفاظت فرما، تیری ناراضگی سے پوری پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ اے اللہ آپ اپنی اے اللہ تیرے رحمت کے سائے میں اے اللہ ہم سب کے اللہ تمام جائز مرادیں کو پورے فرماتے ہوئے اے اللہ تیرے احکامات اور مرضیات کے مطابق ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تیرے احکامات کو اے اللہ ہم کو اے اللہ تیرے احکامات پر پورے اے اللہ مصمم ارادے کے ساتھ اے اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ کوتاہیوں اور لغزشوں سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ جتنے بھی ناظرین اے اللہ ہمارے اس پروگرام میں ہماری دعاؤں میں شامل ہوئے ہیں، اے اللہ ان کی دعاؤں کو اے اللہ قبول فرما، ان کی عبادتوں کو قبول فرما، ان کے رمضان المبارک کی تمام اعمال کو قبول فرما۔ اے اللہ ان کے روزوں کو قبول فرما، ان کے جائز مقاصد میں کامیابی نصیب فرما۔ اے اللہ جو کچھ مانگا گیا ہے اسے بھی عطا فرما، جو کچھ مانگنے سے رہ چکا ہے تو اپنے شاہ نشان عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔